साहब बिलावल भुट्टो जो आज गरजे बरसे हैं, इत्तेहादी तो इस तरह की बॉडी लैंग्वेज में बात नहीं करते कि कोई प्रेशर ग्रुप हो सकता है आने वाले दिनों में, कोई बिलावल भी टफ टाइम दे सकते हैं गवर्नमेंट को। देखिए जी, बिलावल साहब जिस तरह बड़ी गर्मजोशी के साथ रायवेंट गए, फिर बड़े मियाँ साहब को मिले, फिर छोटे मियाँ साहब को मिले, फिर मरियम बीबी के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते रहे, खाने खाते रहे, तो उस वक्त बड़ा ही जोशो खरोश था, बड़ा जज्बा था। और उसके बाद फिर ये सारा प्रोसेस आपने देखा, फिर बड़े जज्बाती 26वीं तरमीम के ऊपर भी नजर आए। उन्होंने कहा ये हमारी मजबूरी भी है और हमारे लिए जरूरी भी है। हाँ। तो अब ये सारे तहफ़्फ़ुज़ात की एक लंबी चौड़ी लिस्ट सामने आ गई है। ठीक है, अवाम को वो बेवकूफ़ समझते हैं सियासतदान, लेकिन इतने ज्यादा बेवकूफ़ अगर समझा जाए तो इस पे इतराज करने का तो बहरहाल हमें हक है कि खुदा के लिए इतना बेवकूफ़ 2024 में लोगों को ना समझा जाए कि लोग आपकी ये जो कारस्तानी है इसको नहीं समझते। लोग अच्छी तरह समझते हैं कि आप ये 4G की क्यों बात कर रहे हैं, आप इंटरनेट की स्पीड की स्लो की क्यों बात कर रहे हैं, आप VPN की बात क्यों कर रहे हैं। VPN आज बंद हुआ है, आज लगना शुरू हुआ है। VPN का मामला देखिए काफी देर से चल रहा है और आपको कभी तौफीक नहीं हुई इस पे बात की जाए। अब हमारे एक दोस्त है जर्नलिस्ट, वो इस पे पिटीशन भी लेके गए हैं कोर्ट के अंदर, इंटरनेट स्लो के ऊपर और VPN के ऊपर और X के ऊपर। तो मेरा ख्याल है कि वहां से कोई ब्रीफिंग हुई है कि ये यूथ का एक इशू है और नौजवानों को अट्रैक्ट करने का एक बड़ा मुनासिब मौका है। तो आप ये बयान दाग दे मिसाइल की तरह, लेकिन मैं हैरान हूं ये किसने इनको समझा दिया कि इस बयान दागने से नौजवान सारे के सारे आपके रोमांस में आ जाएंगे और आशिक हो जाएंगे। हो सकता है कि उन्होंने अपना गुस्सा गवर्नमेंट से मुझे पता है कि ये सारी एक बिल्कुल कैलकुलेटेड सी एक मामला है। इसमें फिर उन्होंने साथ ये भी फरमाया कि अमेरिका से तल्खात का भी तड़का लगाया कि जी अमेरिका से, वो उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप के जो मेरी वालदा मोहतरमा के मामू के चाचे के सतीले भाई के आगे चाचे के दोस्त थे, इस तरह करके उन्होंने 1980 में उन्होंने खाना भी इकट्ठे खाया था। उन्होंने कहा मेरी वालदा को भी उनके दामाद को, सारी दुनिया ट्रंप से रिश्तेदारी निकाल रही है और मुझे अंदाजा नहीं था कि बिलावल साहब भी ये काम करेंगे, लेकिन उन्होंने जिस तरह वो सारा मिलाया ना जी, वो इतना लंबा बनता है। मैंने कोशिश की, एक आधा शायद बीच में से मिस हो गया। अब हालत ये है कि वो 6 बच्चों की माँ से नाराज रहती थी, तो किसी ने पूछा क्या मसला, उन्होंने कहा मैंने सच्चा प्यार नहीं मिला। अब जिस लेवल पर आप चले गए हैं और जहां पे जाके आपने गवर्नमेंट को जिस तरह से सपोर्ट किया, जितना रोमांस था, जो कुछ आप लोगों ने मिलकर किया, और उसके बाद आप ये बात करते हैं तो ये बात हजम नहीं होती। बिल्कुल ठीक। जहां तक उन्होंने कैनाल की बात की तो उस पे कुछ हजरात, कुछ दानिश्वर हजरात उनको मशवरे दे रहे हैं कि ये कालाबाग डैम से बड़ा मसला बन सकता है और सिंध को खड़े हो जाना चाहिए और इस पे तमाशा लगा देना। चुलिस्तान के अंदर अगर पानी वहां पे पहुंचाया जा रहा है और वहां पे कुछ अदारे उस पे काम कर रहे हैं, SIFC उस पे एक रोल प्ले कर रही है और वहां पे बंजर जमीन को काबिल काश्त बनाया जा रहा है और लोगों को जमीन दी जा रही है, उस पे किसी अदारे का कोई उस पे वो बेनिफिट नहीं है। मकसद सिर्फ यह है कि जो जमीन इतने अरसे से फालतू पड़ी हुई है उसको जेरे काश्त लाया जाए और $12 बिलियन की जो इंपोर्ट है एग्रीकल्चर की, उसको कम अज कम खत्म किया जाए, उसको मिनिमाइज किया जाए ताकि पाकिस्तान का कम अज कम ये $12 बिलियन तो बचे। हम एग्रो बेस्ड इकोनॉमी रखते हैं और हमें कभी कोई चीज बाहर से मंगवा रहे हैं, कभी कोई चीज, तो अब उसको भी इश्यू बनाने की कोशिश की जा रही है कि जी वो नहर खोद के वहां चुलिस्तान के अंदर क्यों ले जाएंगे। नहीं, ऐसा बिल्कुल गलत है, इसको भी एक इश्यू बना के खड़ा करने की कोशिश की जा रही है। तो मुझे नहीं समझ आई फिजा के बिलावल साहब इस वक्त में ये सारा कुछ क्यों कर रहे हैं कि गवर्नमेंट के अंदर हैं भी और गवर्नमेंट के अंदर नहीं भी, सारे इंपॉर्टेंट ओहदे भी हैं और हम किसी चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे। ये बिल्कुल कोई अजीबोगरीब साइंस है जो मुझे तो कम से कम समझ नहीं आई, शायद लोगों को समझ आ जाए। गवर्नमेंट क्यों इस चीज पे स्टैंड नहीं लेते कि सब कुछ तो आप लेकर बैठे हुए हैं, सिर्फ जब बैशिंग के टाइम आता है तब आप भी साइड पे खड़े होकर तमाशा देखने वालों में शामिल होते हैं। देखिए जी, गवर्नमेंट तो स्टैंड ले रही है और गवर्नमेंट पहले दिन से कह रही है कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। जो गालियां हमें गलत काम पे पड़ती हैं भाई, उसका एक शेयर बनता है आपका। आप मजे ले रहे हैं, आप मौजें कर रहे हैं, आप फंड्स ले रहे हैं, आप हुकूमतें चला रहे हैं, आप ओहदे एंजॉय कर रहे हैं, तो आप उसमें हमारी तरफ डायरेक्शन कर देते हैं
اور آپ نیمے نیمے ہو کے نکل جاتے ہیں. ہاں ایسا نہیں ہوگا. بالکل ٹھیک. لیکن بدقسمتی یہ ہے جو رانا صاحب جس کی بات کر رہے ہیں. ہاں رانا صاحب نے جو بات کی ہے وہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ بھائی گورنمنٹ کو, اچھا یہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ذمہ داریاں ان کو لینی چاہیے, دے نا گورنمنٹ, ذمہ داریاں گورنمنٹ خود دے. بھائی صدر سے زیادہ بڑی ذمہ داری کیا ہوگی؟ واہ واہ واہ, کیا ذمہ داری ہے کہ صدر صاحب کا پاؤں فریکچر ہے, پاؤں فریکچر ہے ان کا. یعنی دیکھیں گورنمنٹ سے ایک لسٹ انہوں نے شیئر کی. ہاں انہوں کو جی گورنر چاہیے, پریزیڈنٹ چاہیے, سندھ گورنمنٹ چاہیے, فلانے فلانا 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 ہوتا ہے, اسپیکر چاہیے, چیئرمین سینٹ چاہیے. اچھا وہ اسپیکر تو چلو انہوں نے لے لیا, انہوں نے کہا یہ سانو دے دو کم از کم, چیئرمین سینٹ لے لو. اب سارے آئینی عہدے لے کے سارا کچھ انجوائے کر کے اس کے بعد آپ اس طرح کی بات کریں تو زیب نہیں. دیکھ لیں آپ کا گلا بھی ساتھ نہیں دے رہا کہ آپ جو ہے وہ پیپلز پارٹی بلاول صاحب کے نام پہ بس گلا ہی تھوڑا. پیپلز پارٹی کے خلاف باتیں کرنے پر نا دیکھ لیں اب آپ کو سزا مل رہی ہے. انٹرسٹنگ کی ہے بلاول صاحب کی. بلاول صاحب نے کہا ہے کہ انٹرسٹنگ بھی کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ سندھ میں اور سسٹم ہے اور وفاق میں اور سسٹم. دو الگ الگ قسم کے سسٹم چل رہے ہیں. یہ صحیح کہا انہوں نے, کیونکہ سندھ میں زرداری سسٹم چلتا ہے. اچھا یس, اور پاکستان میں اور کسی جگہ نہیں چلتا. اور زرداری سسٹم کا اگر تعارف کروانے بیٹھ جائیں گھنٹے لگ جائیں گے. کیا مطلب؟ خیر اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتے, تو لیکن صدر پاکستان کا سسٹم کیا پورے پاکستان میں نہیں چل سکتا؟ لیکن فضا یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم جمہوریت کی بات تو کرتے ہیں لیکن جمہوریت کو ہم نے لوٹ مار کے لیے رکھا ہے. نہ ہمارے رویوں میں جمہوریت, نہ ہماری پارٹیوں میں جمہوریت, نہ ہمارے گفتگو کے اندر جمہوریت, نہ ہمارے عمل کے اندر جمہوریت. جمہوریت کسی چڑیا یا بلڈنگ کا نام تو ہے نہیں. آپ نے پریکٹیکلی پہلے اپنے اوپر اس کو لانا ہوتا ہے, پھر پارٹی کے اندر اور پھر عوام کے اندر. تو عوام کو اپنے ایک ایندھن کے طور پہ یوز کرتے ہیں, ان سے ووٹ لیتے ہیں اور یہاں پہ حکمران بنتے ہیں. اور یہ جو میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ ایک ایلیٹ کلب ہے, اس کی ممبرشپ آپ نے لینی ہے. اور یہ ویل آرگنائزڈ مائنورٹی ہے جو میجورٹی کے اوپر حکومت کر رہی. اور ان کے اگر اساس سے آپ گننے لگ جائیں کہ دنیا کے کس کس ملک کے اندر ان کے فارم ہاؤسز ہیں, وہاں پہ کتنے ایکڑ زمینیں ہیں, کتنی کمرشل پراپرٹیز ہیں. اب تو انگلینڈ ہو گیا اور مختلف ممالک ہیں, وہاں کے جو لوکل ہیں ان کی کم ہو گئی ہیں اور یہاں کے حکمرانوں کی زیادہ ہو گئی ہیں پراپرٹیز. تو اب اس کے بعد یہ پھر کہتے ہیں کہ جی عوام سے بڑی محبت ہے. ایک جملہ اضافہ, خالی سیاستدان نہیں شامل, نہیں سارے بہت سارے ریٹائرڈ آفیسر جو ہے نا بڑے بڑے شامل ہیں, وہ بھی بیوروکریٹ شامل ہے, بہت سارے اور لوگ بھی شامل ہیں, بزنس مین شامل ہے اور بڑے بڑے جرنلسٹ بھی شامل ہیں. اچھا یہ سارے سیگمنٹ آف سوسائٹی شامل ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ایسے لوگ جو ایلیٹ کلب ہے ان کو انقلاب کی بات کرتے ہوئے ویسے ہی سوچنا چاہیے, ان کو عام آدمی کی بات کرتے ہوئے ویسے ہی سوچنا. میں اب خواجہ صاحب کی طرف شرم والا لفظ تو نہیں کہتا, لیکن سوچنا ضرور چاہیے. نہیں, ان کو پورا موقع آئے گا. کس طرح سے بات کر رہے ہیں لوگوں خواجہ صاحب مجھے ایک بات بتائیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ وفاقی حکومت اپنے پارٹنر سے وعدے جو کیے ہیں اس نے وہ پورا کرے. تو یہ پارٹنر سے حکومت والی یہ کیا, مجھے لاجک سمجھ نہیں ہے. یہ ساری حکومت کا کیا وعدے نہیں پورے ہوئے. جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہے اور 30-35 سال کا کیریئر تو رانا صاحب کا ہو گیا, 20-25 سال کا میرا ہو گیا. یہ بلیک میلنگ کا ایک نظام ہے. یہ یونین کونسل سے لے کے صدر پاکستان تک اور صدر پاکستان سے لے کے امریکہ تک, یہ ہر لیول پہ ایسے ہی ہوتا ہے. ایک دن ابھی تو پھر بھی انہوں نے بڑی ڈیسنٹ بہیو کیا, پارٹنر سے معاہدے پورے کرے. انہوں نے فضا بڑا ڈیسنٹ بہیو کیا. ایک وقت یہ تھا کہ رات کو ناراضگی ہو جاتی تھی, صبح صلح ہوتی تھی, پھر اگلے دن لڑ پڑے, پھر اگلے دن صلح, پھر لڑ پڑے, پھر صلح. اور یہ عوام ایک عرصہ یہ تماشا برداشت کرتی رہی. اور اب عوام بھی یوز ٹو ہو گئی ہے. ان کی یقین کرو ان بیانوں پہ, ان چیزوں پہ ہم تو خیر بات کر رہے ہیں, عام آدمی اس پہ توجہ ہی نہیں دیتا کیونکہ ان کے پاس عوام کے سلوشن, عوام کے مسائل کا کوئی سلوشن ہی نہیں ہے. اور یہ عوام کے سلوشن پہ بات ہی نہیں کرتے. یہ اس طرح کی باتیں اس لیے کرتے ہیں تاکہ انگیجمنٹ ہو, تاکہ لوگوں کو کسی کام پہ لگایا جائے اور وقت نکالا جائے. یعنی ڈنگ ٹپا والا ایک معاملہ ہے, ڈہاکزم. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ پولیٹیکل لیڈر جو ہوتا ہے وہ سلوشن دیتا ہے, وہ معاملے حل کرتا ہے, عوام کی بات کرتا ہے. یہاں پہ روٹی کپڑا اور مکان آج بھی ایک خواب ہے, بچائے اس کے کہ آج اس کے لیے وہ کھڑے ہو جاتے اور گورنمنٹ سے کہتے کہ یہ ہماری ڈیڈ لائن ہے, خدا کے لیے یہ چیز تو پوری کرو. اور جو وی پی این کی بات کر رہے ہیں اس کے لیے پریکٹیکلی کچھ کر دیتے, انٹرنیٹ کے لیے کر دیتے. بس بیانات کی حد تک ان کا خیال ہے کہ سارے نوجوان صبح ان کے حق میں جلوس نکالیں گے اور سارے کے سارے کہیں گے کہ بلاول زندہ باد.